زیاد حامد صاحب، آپ نے کہا کہ کیا اسے حماقت کہیں گے، اسے بے وقوفی کہیں گے، یعنی وہ لوگ جو پاکستان سے آزادی کے نعرے لگاتے ہیں، پاک فوج کے خلاف مغلظات بکتے ہیں، آپ ان کی حمایت میں کینڈیڈیٹ نہیں کھڑا کرتے، کیسے جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے کسی بھی حالت میں؟ اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ دیکھیے، اگر آپ نے پشتونوں کے حقوق کی بات کرنی تھی تو پی ٹی آئی تو خود نمائندہ ہے پشتونوں کی، اس کی تو فرنٹیئر میں حکومت ہے صوبہ سرحد، تو اس کو خود ریپرزینٹ کرنا چاہیے تھا، اپنا آدمی کھڑا کرتے اور جائز مطالبات خود اسمبلی میں اٹھاتے۔ اب اس کا مطلب ہے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ چونکہ پاکستان آرمی کی جنگ ہو رہی ہے، لہذا ٹی ٹی پی کو ہم کور کمانڈرز کانفرنس میں لا کے جگہ دے دیں، اس لیے کہ ناراض پشتون ہے، ان کی آواز بھی سننی چاہیے۔ آپ ایسا نہیں کرتے، یو ڈونٹ بی دیٹ سٹوپڈ۔ جب آپ ایک نیشنل لیڈر ہو کے اس طرح کی حماقت کریں گے، جیسی ہے کہ پی ٹی ایم کے ساتھ کئی سیاسی جماعتوں نے جو مین سٹریم سیاست میں، اور اب تو پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں ایسا دکھائی دیتا ہے کہ آئندہ اگر وزیر اعظم ہی وہ بن جاتے ہیں عمران خان صاحب، تو کیا اس طرح کے جیسچرز کے ساتھ آپ پاکستان کو کیا دے پائیں گے؟ پاکستان کے لیے تو بڑا خطرناک ہوگا۔ دیکھیں، میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں، دیکھیں پی ٹی ایم کے ساتھ پہلے کون سی سیاسی جماعتیں کھڑی تھی؟ پی ٹی ایم کے ساتھ اسفندیار ولی کھڑا تھا غدار، اچکزئی کھڑا تھا غدار، فضل الرحمان کھڑا تھا غدار، یہ تین بڑی سیاسی جماعتیں پی ٹی ایم کے ساتھ تھی۔ عمران توقع ایک نمائندگی تھی پورے فرنٹیئر میں عمران کی، پی ٹی آئی کی توقع تھی کہ یہ آنریبلی پیٹریوٹک سٹانس لے کر ریسپانسبلٹی لیں گے پورے صوبے کی اور ان کے عوام کی۔ انہوں نے جگہ چھوڑ دی دہشت گردوں کے لیے، خوارج کے لیے۔ ایک اس سے پہلے یہ ٹی ٹی پی کو انوائٹ کر رہے تھے کہ پشاور میں آ کے دفتر کھول لیں اپنا۔ یہ بات یہ ہے کہ مجھے تو ذاتی طور پر عمران کے اطراف میں موجود اس کے جو ایڈوائزرز ہیں، میں کھل کر کہہ رہا ہوں، وہ اتنے خطرناک ہیں کہ آپ حسین حقانی کو بھول جائیں گے۔ عمران کو میں غدار نہیں کہتا ہوں، لیکن یہ اتنا بڑا احمق ہے کہ بڑے بڑے غداروں کو پیچھے چھوڑ دے گا۔ ٹھیک، بہت شکریہ، اپنی حماقت اور جہالت میں۔ زیاد عامر صاحب، بہرحال